अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: आयत के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब: आयत के लग़वी मायने निशानी है। सवाल: शब मिराज को पहली मंजिल सफ़र कौन सी थी? जवाब: शब मिराज को पहली मंजिल सफ़र मस्जिद अक्सा थी। सवाल: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा किसकी दुआ पर ईमान लाईं? जवाब: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की दरख्वास्त पर इनकी वालिदा के लिए ईमान की दुआ फरमाई और वो ईमान ले आईं। सवाल: असहाबे कहफ का ताल्लुक किस मुल्क से था? जवाब: असहाबे कहफ का ताल्लुक मुल्क शाम से था। सवाल: बवक्त हिजरत जिन लोगों ने आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान का मुहासरा कर रखा था वो कौन कौन थे? जवाब: इन काफरों की तादाद 11 थी जिनके नाम हैं अबू जहल, उहकुम बिन अलास, अकबा बिन अबी मोइत, नज़र बिन हारिस, उमिया बिन ऐतला, जमा बिन मसूद, तैमा, अबू लहब, अबी बिन खलफ, नबिया, मनबा। ये आखिरी दोनों हजाज के बेटे थे। सवाल: आयत सेफ क्या है? जवाब: आयत सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नबी, काफिरों और मुनाफिकों से जहाद जारी रखो और इन पर सख्त हो जाओ। इनकी असली जगह दोज़ख है जो नहायत बदतरीन जगह है। सवाल: जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं, कुरान मजीद में ये कहाँ कहा गया है? जवाब: जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं, कुरान मजीद में ये सूरत हिजर में कहा गया है। सवाल: ईमान के बाद सबसे अफजल नेकी कौन सी है? जवाब: ईमान के बाद सबसे अफजल नेकी खल्क़ खुदा के साथ भलाई करना है। सवाल: वो कौन से सहाबी हैं जिनका इंतकाल सबसे बाद में हुआ? जवाब: आमिर बिन वासला या हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल: कुरान करीम की वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत में लफ्ज़ जलालाबाद लिखा हुआ है? जवाब: सूरज में जादला 28वां पारा।
सवाल वो कौन सा दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफर के लिए बड़ा है? जवाब क़यामत का दिन है जो मोमिन के लिए छोटा और काफर के लिए बड़ा है। सवाल जामा मस्जिद दमिश्क किसने बनवाई? जवाब जामा मस्जिद दमिश्क मरवान बिन हुकुम ने बनवाई। सवाल वो कौन सी सूरत है जिसकी तमाम तर आयतें हरूफ दाल पर ख़त्म होती हैं? जवाब सूरत इखलास की तमाम तर आयतें हरूफ दाल पर ख़त्म होती हैं। सवाल वो कौन सी दो नमाजें हैं जिनके ख़ास एहतमाम की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई? जवाब मगरिब और इशा के ख़ास एहतमाम की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई। सवाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा रंग पसंद नहीं था? जवाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाल रंग पसंद नहीं था। सवाल बताएं मौत का मंजर किसकी तहरीर व तरतीब है? जवाब मौत का मंजर ख्वाजा मोहम्मद इस्लाम की तहरीर व तरतीब है। सवाल कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत मुबारक है जो 2 बार नाजिल हुई? जवाब कुरान मजीद की सूरत फातिहा है जो 2 बार नाजिल हुई। सवाल काफरों के एतकाद को सूरत अनकबूत में किस चीज़ से तशबीह दी गई है? जवाब काफरों के एतकाद को सूरत अनकबूत में मकड़ी के जाले से तशबीह दी गई है। सवाल बसरा की पानी की ज़रूरत पूरी करने के लिए जो नहर बनाई गई इसका क्या नाम रखा गया? जवाब बसरा की पानी की ज़रूरत पूरी करने के लिए जो नहर बनाई गई इसका नाम नहर अबू मूसा रखा गया। सवाल हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंबिया कराम की तादाद कितनी थी? जवाब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंबिया कराम की तादाद 1,24,000 थी। सवाल कुरान मजीद की किस सूरत में जंग बदर का किस्सा बयान हुआ है? जवाब कुरान मजीद की सूरत अनफाल अज आयत नंबर 6 ta 14 में जंग बदर का किस्सा बयान हुआ है। सवाल वो कौन सा फरिश्ता है जिनकी दोनों आंखों के दरमियान पूरा कुरान मजीद लिख दिया गया है?
جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام کی دونوں آنکھوں کے درمیان پورا قرآن مجید لکھ دیا گیا ہے۔ سوال: کون سی بیماری ہے جس کا علاج صرف دوسری شادی ہے؟ جواب: معاشرتی بیماری ہے جس کا علاج صرف دوسری شادی ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے کون سے صحابی انتقال کر گئے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے صحابی حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ انتقال کر گئے تھے۔ سوال: مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: مشرکین کی نابالغ اولاد صحیح قول کے مطابق جنت میں جائیں گے اور یہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ سوال: کس عمل سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے؟ جواب: باوضو رہنے سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ سوال: کیا قبر پر بیٹھنا حرام ہے؟ جواب: قبر پر بیٹھنا حرام ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم: تم میں سے کسی کا انگاروں پر بیٹھنا جو اس کے کپڑے جلا کر جلد تک پہنچ جائے، اس کے لیے اس سے بہتر ہے کہ کسی قبر پر بیٹھے۔ سوال: اس صحابی کا نام بتائیں جس نے اپنے منافق باپ کو خود قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔ جواب: عبداللہ بن عبداللہ نے اپنے باپ عبداللہ ابی کو خود قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دورانیہ کتنا تھا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا دورانیہ 2 سال 3 مہینے 11 دن تھا۔ سوال: بصرہ کا شہر کس کے دور میں آباد ہوا تھا؟ جواب: بصرہ کا شہر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں آباد ہوا تھا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے روئے زمین پر کس کی حکومت تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے روئے زمین پر جنات کی حکومت تھی۔ سوال: مسلمان زیادہ سے زیادہ کتنا عرصہ جہنم میں رہے گا؟ جواب: مسلمان زیادہ سے زیادہ 7000 سال جہنم میں رہے گا۔
سوال: اللہ تعالیٰ کے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے ہوا میں نماز ادا کی؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں جنہوں نے ہوا میں نماز ادا کی۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے حمام بنوایا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام نے سب سے پہلے حمام بنوایا۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں 2 بار قربان ہوا؟ جواب: مینڈا ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں 2 بار قربان ہوا۔ سوال: اللہ پاک کے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے کتنے روزے رکھتے تھے؟ جواب: اللہ پاک کے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے 3 روزے رکھتے تھے۔ سوال: کیا فرشتے عورت کی شکل میں آتے ہیں؟ جواب: جی نہیں، فرشتے اگر انسان کی شکل میں آئے تو مرد کی شکل میں آتے ہیں۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کس نبی کی کشتی جودی نامی پہاڑ پر جا کر ٹھہری تھی؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی نامی پہاڑ پر جا کر ٹھہری تھی۔ سوال: وہ کون سی صورت ہے جس کی ابتدا تبارک سے ہوتی ہے؟ جواب: جن صورت کی ابتدا تبارک سے ہوتی ہے وہ 2 ہیں، ایک سورت فرقان، دوسرا سورت ملک۔ سوال: وہ کتنے انبیاء کرام ہیں جن کے نام ان کی پیدائش سے پہلے رکھے گئے؟ جواب: 5 انبیاء کرام ہیں جن کے نام ان کی پیدائش سے پہلے رکھے گئے، ایک حضرت اسحاق علیہ السلام، دوسرا حضرت یعقوب علیہ السلام، تیسرا حضرت یحییٰ علیہ السلام، چوتھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور 5واں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ کس صورت میں ہے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ سورۃ کہف رکوع نمبر 9 اور 10 میں ہے۔ سوال: محافظ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے کس مخلوق پر مقرر فرمایا ہوا ہے؟ جواب: محافظ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے صرف انسان پر مقرر کیا ہے، دوسری مخلوق پر مقرر نہیں فرمایا۔ سوال: حدیث کے مطابق انسان کتنے سال کا ہو جائے تو اس سے بیماری سے محفوظ کر لیا جاتا ہے؟ جواب:
حضرت انس رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے کہ مومن کامل کی عمر 40 سال ہو جائے تو اس سے بیماریوں سے محفوظ کر دیا جاتا ہے، لیکن ابن جوزی رحمہ اللہ نے حدیث مذکورہ پر عدم صحت کا حکم لگایا ہے۔ علامہ سیوطی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے۔ سوال: رزق کو کون سی چیز آپ کے پاس کھینچ لاتی ہے؟ جواب: استغفار کی کثرت رزق کو آپ کے پاس کھینچ لاتی ہے۔ سوال: سابق الاولون کن صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے؟ جواب: سابق الاولون ان صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے جو سب سے پہلے اسلام لائے۔ سوال: فرشتے کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ جواب: فرشتے لفظ کن سے پیدا ہوتے ہیں۔ سوال: جنت کا وہ کون سا مقام ہے جس سے جنت کی نہریں بہتی ہیں؟ جواب: جنت الفردوس وہ مقام ہے جہاں سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں۔ سوال: کس نے خانہ کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کیا؟ جواب: ابو طاہر کرامتی نے خانہ کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کیا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔